बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरज गिरहन गिरहन के औकात में रूहानी ताकतें अपने उरूज पर होती हैं। इसीलिए बुजुर्गान दीन ने चंद आमाल तालीम फरमाए कि जिन आमाल को करके हम रूहानियत के उरूज तक पहुंच सकते हैं। वो आमाल क्या है, उनकी तादाद क्या है, उनको कैसे पढ़ना चाहिए, ये आज की वीडियो में हम जानेंगे। इसके अलावा 12 अगस्त 2026 का सूरज ग्रहण एक बहुत बड़े हादसे का पेश खैमा है, ऐसा कहना है अंदाजा लगाने वालों का। क्या इस बात में कोई हकीकत है या नहीं, इस हवाले से भी आज गुफ्तगू करेंगे। और सबसे अहम बात कि आज हम ये भी जानेंगे कि अहादीस में हम गिरहन के वक्त क्या करें, इसमें हमें क्या अहकाम मिलते हैं, ये भी हम इसी वीडियो में जानेंगे। तो चलिए मिलकर हम सुनते हैं और इल्म हासिल करते हैं कि सूरज गिरहन के वक्त में हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि सूरज गिरहन का जो 12 अगस्त 2026 का सूरज ग्रहण है, क्या ये पाकिस्तान में और एशियाई ममालिक में नजर आएगा? तो जी नहीं, ये पाकिस्तान और इसके अतराफ के ममालिक में नजर नहीं आएगा। ये स्पेन, पुर्तगाल और यूरोपियन ममालिक में नजर आएगा। लेकिन चूंकि इस वक्त में रूहानियत अपने उरूज में होती है, तो इसीलिए जो आमाल बुजुर्गों ने हमें तालीम किए हैं वो हम जरूर पढ़ेंगे। ये तो बात हो गई कि जनाब ये कहाँ नजर आएगा। अब इसकी इब्तिदा कब है, इसकी इंतहा कब है, इसका उरूज कब है, इसका जवाल कब है और ये कब खत्म होगा। तो याद रखिए कि पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक रात में ये शुरू होगा। इसी वजह से पाकिस्तान में ये सूरज ग्रहण नजर नहीं आएगा। सूरज ग्रहण रात के वक्त में 8:34 पर सूरज ग्रहण की इब्तिदा होगी पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक। अब बकिया जो जगहें हैं, ममालिक हैं, तो वो वहाँ के मुताबिक क्या टाइम बनता है ये गूगल से आप देख लीजिएगा। पाकिस्तान में 8:34 पर ये इब्तिदा होगी इसकी और 9:58 पर मुकम्मल ग्रहण लग जाएगा। इसके उरूज का वक्त 10:46 है और इसके जवाल का वक्त 11:34 है। अब जब इसका मुकम्मल इख्तिताम होगा तो 13 अगस्त लग चुकी होगी और रात 12:58 पर ये मुकम्मल खत्म हो जाएगा। इस वक्त में क्या पढ़ना चाहिए? अहादीस में तो हमें ये मालूम होता है कि जब ग्रहण लगता है तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है कि यह अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है और जब तुम ग्रहण के वक्त को पाओ तो अल्लाह की तस्बीह बयान करो, इस्तिग़फ़ार किया करो। और नमाज कसूफ का हमें नमाज कसूफ तालीम की गई कि इस वक्त नमाज पढ़ो, अल्लाह की सना बयान करो, इस्तिग़फ़ार करो। और ये निशानियों में से एक निशानी इस तरीके से है कि अगर सूरज ग्रहण लग जाता है तो ये माबूद हो सकता नहीं, क्योंकि जो माबूद होता है उसको ग्रहण नहीं लग सकता। तो ये अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है कि अल्लाह मुअस्सिर हकीकी है, अल्लाह बादशाह है और सदा बादशाही मेरे रब की है। चांद और सूरज अगर इनको बाज लोग खुदा कहने वाले हैं तो उनके लिए भी निशानी है कि तुम्हारे खुदा को ही ग्रहण लग जाता है। तो ये अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है और अल्लाह की हम्द बयान करनी चाहिए, इस्तिग़फ़ार की कसरत करनी चाहिए और नमाज कसूफ अदा करनी चाहिए। 2 रकात नमाज नफिल पढ़ लीजिए और अल्लाह की हम्द बयान करते रहें, सना बयान करते रहें, अपने गुनाहों से इस्तिग़फ़ार करते रहें कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हमेशा कामयाबियाँ अता फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला हमारी ज़िंदगियों में ग्रहण लगने से हमें महफूज फरमाए।
اب یہ تو ہمیں معلوم ہو گیا کہ یہ احادیث میں ہمیں کیا تعلیم فرمائی گئی۔ اب ایک بہت بڑا جو پیش خیمہ بیان کیا جاتا ہے، یہ بھی میں بیان کروں گا کہ جناب یہ کسی حادثے کا پیش خیمہ ہے بھی یا نہیں۔ آئیے پہلے صوفیہ کی بارگاہ میں چلتے ہیں کہ ہم کیا کیا اعمال کر سکتے ہیں۔ دو طرح کے اس میں اعمال کیے جا سکتے ہیں۔ ایک وہ اعمال جن کی آپ زکوٰۃ ادا کرنا چاہتے ہیں، دوسرے وہ اعمال جو آپ پڑھ کر چھوڑ چکے ہیں، ان کا سلسلہ منقطع ہو گیا ہے، اس فیض کے سلسلے کو دوبارہ جاری کرنے کے لیے، اپنے وظائف کو دوبارہ جاری کرنے کے لیے آپ ان اوقات میں ان اعمال کی تکرار کر سکتے ہیں۔ اب کوئی ایسا عمل آپ دیکھتے ہیں کہ جس کی زکوٰۃ آپ عام دنوں میں ادا کرنا چاہتے ہیں اور آپ کو گرہن کا وقت مل گیا ہے، تو یہ بہترین وقت ہے کہ آپ اس میں زکوٰۃ ادا کر لیں۔ اور اگر آپ کوئی عمل پڑھ کر چھوڑ چکے ہیں تو وہ تو آپ اس وقت میں آپ اس کی تکرار کرتے رہیں تو آپ کی وہ روحانیت دوبارہ شروع ہو جائے گی اور آپ اس کی روحانیت سے دوبارہ مانوس ہو جائیں گے اور اس کی روحانیت آپ سے مانوس ہو جائے گی۔ اب ایک معاملہ جاری دوبارہ ہو گیا۔ اب چند اعمال ایسے ہیں کہ جو اگر آپ زکوٰۃ ادا کرنا چاہ رہے ہیں تو کیا کرنا چاہیے۔ بزرگان دین نے ہمیں کیا ارشاد فرمایا۔ سب سے پہلے تو ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ اگر کوئی شخص سورہ یاسین کی زکوٰۃ ادا کرنا چاہتا ہے تو بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اس دوران 40 مرتبہ جو شخص گرہن کے دوران 40 مرتبہ سورہ یاسین پڑھ لیتا ہے، وہ سورہ یاسین کا عامل ہو جاتا ہے۔ سورہ یاسین کا عمل کرنے کے لیے صوفیہ فرماتے ہیں کہ اگر خواتین گھر میں بیٹھ کر کرنا چاہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ ایک تشت لے لیں، اس میں پانی بھر لیں اور پیر ڈبو کر پھر پڑھیں، پھر 40 مرتبہ سورہ یاسین پڑھ لیں۔ اور مردوں کو چاہیے کہ وہ پانی جہاں جیسے نہر ہے یا سمندر کنارے وہ جا کر یہ پڑھ سکتے ہیں کھلے آسمان تلے، اور اگر ان کے پاس ایسی جگہ کوئی میسر نہیں ہے تو وہ بھی گھر پر اسی طریقے سے پانی کا انتظام کر کے اپنے پیر بھگو لیں اور ایسی جگہ پر پڑھیں کہ جہاں کھلا آسمان ہو۔ اور اگر کسی ایسی جگہ پر پڑھ رہے ہیں کہ جہاں پر سورج گرہن آپ باقاعدہ آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں تو سورج کو نہ دیکھیے کہ یہ صحت کے لیے، آنکھوں کی صحت کے لیے مضر ہے۔ 40 مرتبہ جب آپ نے پڑھ لی، اس کے بعد اس کو آپ روزانہ 7 مرتبہ اپنے ورد میں رکھیں، ساری زندگی آپ یہ پڑھتے رہیں۔ آپ سورہ یاسین کے عامل ہیں اور آپ کسی بھی مقصد کے لیے سورہ یاسین پڑھیں تو آپ کا کام ضرور ہو جائے گا۔ اور بزرگان دین فرماتے ہیں کہ تین چیزیں ایک جگہ اکٹھی ہو جائیں تو پہاڑ بھی اپنی جگہ چھوڑ دے: قرآن کا دل، شب کا دل، انسان کا دل۔ انسان کا دل رجوع اللہ، اور شب کا دل تہجد کا وقت، اور قرآن کا دل سورہ یاسین۔ تو یہ ناممکن کو ممکن بنانے والے وظائف میں سے بزرگان دین فرماتے ہیں۔ سورہ مزمل شریف، روحانیت کی جان، اللہ اکبر، اس کو آپ 117 مرتبہ گرہن کے وقت میں پڑھ لیں تو اللہ کے حکم سے آپ سورہ مزمل شریف کے عامل ہو جاتے ہیں۔ سورہ مزمل شریف رزق کے لیے بہترین ہے، تسخیر کے لیے بہترین ہے، جادو جنات سے مقابلہ کرنے کے لیے بہترین ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کشادگی عطا فرماتا ہے اس شخص کو جو سورہ مزمل پر ریاضت کرتا ہے۔ 117 مرتبہ آپ گرہن کے وقت میں پڑھ لیں اور اس کے بعد آپ جتنی مرتبہ آسانی سے پڑھ سکیں، 3 مرتبہ کم سے کم آپ کو لازمی پڑھنا چاہیے۔ ویسے 11 مرتبہ اگر آپ پڑھ لیں تو آپ کا کوئی کام نہیں رکنے والا۔ اللہ کے حکم سے آپ کا ہر معاملہ، اس کا انتظام غیب سے ہوگا۔ سورہ مزمل شریف کھلے
मैदान में पढ़ी जाती है, खुले आसमान के नीचे, और अगर खुला मैदान या खुला आसमान आपको मैसर ना आए तो आप कमरे में बैठकर पढ़ सकते हैं। सूरह नास का बताया जाता है, बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि 333 मरतबा गिरहन के दौरान तकरार कर ली जाए तो आप सूरह नास के आमिल हो जाते हैं। और तो सूरह नास का आमिल जो है ना, बीमारियों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन दम कर सकता है और बहुत सारे काम इससे ले सकते हैं। जादू जिन्नात भी, फोड़ी फिंसे और जो भी लाइलाज बीमारी हैं, सूरह नास उसके लिए बेहतरीन है। और सूरह फातिहा का जो आमिल होना चाहता है, इसका बड़ा बेहतरीन अमल है कि आपका सारा मामला, हर मामले के लिए सूरह फातिहा काफ़ी है। कि पूरे कुरान का मफ़हूम, तमाम रूहानियत, तमाम उलूम, तमाम मज़ाहिर और तमाम राज सूरह फातिहा में मौजूद हैं। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि अगर आपको चाहिए कि आप सूरह फातिहा के आमिल हो जाएं तो आप 2 मोती चूर के लड्डू गिरहन में ले लें और 2 रोगनी रोटियां ले लें। अगर रोगनी रोटियां मुयस्सर नहीं आती, आप नहीं पका सकते, तो ताफ्तान या शीरमाल ये आप ले सकते हैं। और समुंदर किनारे जाकर आप 1000 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ लें और उसका सवाब जो है वो आप सूरह फातिहा के मुअक्किलान को और उसकी रूहानियत को बख्श दें। और जो आपने मोती चूर के लड्डू और 2 रोगनी रोटियां ली थी उनको आप सदका कर दीजिए। और इसके बाद आप रोज़ाना सूरह फातिहा को फजर की सुन्नतें और फ़र्ज़ के दरमियान आप पढ़ लें। और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि 41 मरतबा इस तरीक़े से पढ़ी जाए कि मीम को लाम से मिला दिया जाए। बिस्मिल्लाह की मीम को सूरह फातिहा की इब्तिदा में लाम से मिला दिया जाए कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो ये वसल का एक कायदा है जो कि तजवीद में मौजूद है। इसमें कोई कुरान में तहरीफ नहीं हो रही, बल्कि हम वसल के कायदे के तहत ये कर रहे हैं। और बुजुर्गान दीन का बाकायदा तालीम याफ्ता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम। अब ये रोज़ाना 41 मरतबा आप पढ़ लें, आपके हर मामले के लिए काफ़ी होगा। जादू जिन्नात के लिए, नज़र बद के लिए, तमाम बंद दरवाज़ों के लिए अल्लाह तबारक व तआला फुतूहात से नवाजेगा। और जो शख्स इस पर मुदावमत करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसको किसी का मोहताज नहीं करेगा और वो रूहानियत का उरूज ज़रूर पाएगा। अब गिरहन के दौरान चहल काफ कैसे पढ़ते हैं? बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि सूरज गिरहन के दौरान चहल काफ 2 धारी तलवार बन जाती है और इतनी पुरतासीर दुआ है कि अल्लाह अकबर। 40 काफ हैं इसमें और रूहानियत के राज हैं इसमें। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि गिरहन के दौरान 800 मरतबा जो पढ़ लेता है वो इसका आमिल हो जाता है। और इसका आमिल जहां जाता है, जितनी भी शर की ताकतें हैं उससे ऐसे भागती हैं कि अल्लाह अकबर, जैसे तूफान आ गया है। उनकी मौत है शरीर जन्नात की। चहलकाफ 2 धारी तलवार है और चहलकाफ का आमिल इतना रूहानियत रखता है कि वो जहां जाता है फैजान पंजतन पाक ही लेकर जाता है। और चहलकाफ के तो क्या ही बरकतें हैं, इतनी बरकतें हैं कि अल्लाह अकबर। 800 मरतबा पढ़ने की हिकमत बुजुर्ग ये फरमाते हैं कि काफ के आदाद 20 हैं और ये 40 काफ हैं, तो 20 और 40 को ज़र्ब दिया जाए तो 800 बनता है। तो 800 मरतबा जो शख्स पढ़ लेता है वो इसका आमिल हो जाता है और फिर रोज़ाना वो इसको अपनी इस्तिताअत के मुताबिक जितना पढ़ेगा उतना फ़ायदा होगा, जितना पढ़ेगा उतना काम होगा उसका अल्लाह के हुक्म से। और इसमें तस्खीर की ताकतें, क्या ही ताकतें हैं, रूहानियत की ताकतें और जो अल्लाह तबारक व तआला उसको बरकतें अता फरमाए। अच्छा, दुआए ख़ास अगर कोई शख्स पढ़ना चाहता है तो बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जो शख्स गिरहन के दौरान 2000 मरतबा दुआए ख़ास को पढ़ लेता है
وہ دعائے خاص کا عامل ہو جاتا ہے۔ یا بدوح، اگر کوئی شخص اس کا عامل بننا چاہتا ہے تو تسخیر کا کمال ہے اس میں۔ 20,000 مرتبہ جو شخص پڑھ لے گرہن کے دوران وہ اس کا عامل ہو جاتا ہے، اور اگر آپ آیت کریمہ کی زکوٰۃ ادا کرنا چاہے تو کمال زکوٰۃ ادا ہوتی ہے گرہن کے دوران۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جو شخص اس کو 3,000 مرتبہ پڑھ لیتا ہے وہ شخص کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ آصف، شیاطین، جنات، جادو ٹونا یہ اس کے قریب بھی نہیں آتے، اور اللہ تبارک و تعالی اسے غیب سے نوازتا ہے، سلامتی عطا فرماتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اس کو غیب سے رزق عطا فرماتا ہے، کشادگی عطا فرماتا ہے، اور وہ پریشانیوں سے، بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ 3,000 مرتبہ آیت کریمہ کو پڑھ لیا جائے۔ اور نعت علی شریف کا اگر کوئی شخص عامل بننا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ 2,100 مرتبہ پڑھ لے۔ اب اس میں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اتنی بڑی جو تعداد آپ بتا رہے ہیں یہ تو اس وقت میں نہیں ہوتا۔ اس وقت میں یہ 4 گھنٹے سے زیادہ وقت ہے، جیسے 8:34 اور 12:34 یہ تو 4 گھنٹے ہو گئے، اور اس کے علاوہ 24 منٹ اور 4 گھنٹے 24 منٹ بنتے ہیں۔ 4 گھنٹے 24 منٹ میں ویسے پڑھا جا سکتا ہے، اور اگر کوئی ایسا عمل آپ نے شروع کر لیا ہے یا آپ شروع کر رہے ہیں ایسا عمل جو آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت میں پورا نہیں ہوگا، تو آپ پڑھتے رہیں جب تک وہ اس کی تعداد مکمل نہ ہو۔ وقت گزر جائے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ابتدا کی بات ہے کہ ابتدا آپ نے روحانیت کے عروج کے وقت میں کیا تو آپ عامل ضرور کہلائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا اگر کوئی عمل کرنا چاہتا ہے تو بزرگان دین فرماتے ہیں کہ 1,900 مرتبہ جو شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیتا ہے گرہن کے دوران وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا عامل ہو جاتا ہے۔ اور اگر کوئی 1,900 مرتبہ نہ پڑھ سکے تو 786 مرتبہ ضرور پڑھ لے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ شخص عامل ضرور ہو جاتا ہے، اور اس بسم اللہ الرحمن الرحیم کی اسے برکتیں ضرور ملتی ہیں۔ جو عمل آپ کرنا چاہیں، میں نے تو چند اعمال بیان کیے ہیں، اس میں قہری اعمال بھی بڑے زبردست ہوتے ہیں۔ کسی کی زبان بند کرنی ہے، آپ جو بھی میں نے عمل بتایا نا، کوئی ایک بھی عمل کر لیں اس نیت سے کہ فلاں کی زبان بند ہو جائے، بند ہو جائے گی اللہ کے حکم سے۔ کرنے والا اللہ ہے، مؤثر حقیقی اللہ کی ذات ہے۔ آپ صرف یقین کامل رکھ کر جو عمل کرتے ہیں نا اس سے کام ہوتا ہے۔ اب ایک بات یہ ہے کہ آپ کوئی بھی عمل لے رہے ہیں جس کو آپ نے کرنا ہے اور آپ کو اس کی تعداد معلوم نہیں ہے، تو آپ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ 313 مرتبہ اس کو کر لیا جائے یا 111 مرتبہ پڑھ لیا جائے۔ کثرت میں اس کا آ جائے کہ کثرت، اور کثرت 313 مرتبہ کو ہی کہا جاتا ہے کہ 313 مرتبہ سے جو چیز بڑھ جائے تو اسے کثرت کہا جاتا ہے۔ اور اگر اتنی طویل دعا ہے جیسے دعائے سیفی کہہ لیں، یا ایسی دعا جو کہ بہت بڑی ہے جیسے سورہ بقرہ کا ہی کوئی جو ہے وہ کرنا چاہے تو وہ ایک مرتبہ، جیسے بہت طویل ہے تو ایک مرتبہ پڑھنا بھی کافی ہوگا، لیکن جو ایسی دعائیں ہیں کہ جن کو آپ سنگل ڈیجٹ میں ہی کر سکتے ہیں، یعنی 10 سے نیچے ہی کر سکتے ہیں، تو اپنے نام کے اعداد آپ مفرد بنا لیں۔ جیسے کہ 826 کسی کے نام کے اعداد ہیں تو 8 اور 2 10 اور 6 16، 6 اور 1 7 مرتبہ وہ پڑھ لے تو وہ شخص اس چیز کا عامل ہو جائے گا۔ جیسے 826 جس کے نام کے اعداد ہیں وہ 7 مرتبہ دعائے سیفی شریف پڑھ لے گا تو دعائے سیفی شریف کا عامل ہو جائے گا۔ اب ایک بات جو میں نے کہی تھی کہ جناب کسی بڑے حادثے کا پیش خیمہ ہے، اس کے لیے سائنسدانوں نے بڑی سائنس لگائی جناب کہ 2012 میں بھی اسپین میں، پرتگال میں یہ اس طرح کا سورج گرہن نظر آیا۔ 2012 نہیں، 1912 میں ایسا ہوا تھا۔ اس کے 2 دن بعد ٹائٹینک جہاز ڈوب گیا۔
اور اسی پٹی پر اسی انداز سے سورج گرہن ہوا تو 2 دن بعد اتنا بڑا حادثہ ہوا کہ جس کو آج تک یاد رکھا جاتا ہے۔ تو یہ بھی اسی انداز سے ہے، تو اس کے بعد کوئی بہت بڑا حادثہ دنیا کے دروازے پر دستک دے رہا ہے۔ یاد رکھیں مؤثر حقیقی اللہ کی ذات ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صاحبزادے کا انتقال ہوا اور سورج گرہن لگ گیا تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرمان کا مفہوم کہ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اس سے موت اور حیات کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یعنی سورج گرہن یا چاند گرہن کا معاملہ، اس کے بعد کوئی بہت بڑا حادثہ ہو جانا محض اتفاق ہے۔ کوئی سائنس اس طریقے سے یہ ثابت نہیں کر سکتی کہ وہ اس طرح سے جو ہے وہ فلاں گیس اس موقع پر جمع ہو رہی تھی اور اس کی وجہ سے یہ لاوا پھٹا اور نیگیٹیوٹی جب وہ گھوم گئی، اس طریقے سے نہیں ہوتا۔ یہ صرف اور صرف ایک اندازہ اور ایک حادثے پر اس کو قیاس کیا جا رہا ہے، جو کہ بالکل غلط ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے استغفار کیجئے، اللہ کی حمد بیان کیجئے، اللہ کی ثنا بیان کیجئے۔ یاد رکھیں جتنی سانسیں ہماری ہیں وہ کم کوئی نہیں کر سکتا اور کوئی بڑھا نہیں سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہمیں زندگی دینے والا ہے، اور اسی نے جب ہمیں موت دی تو کوئی ہمیں بچا نہیں سکتا۔ یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، کہ تمہیں موت پا لے گی اگرچہ تم بڑے بڑے قلعوں میں چلے جاؤ۔ اس لیے اللہ کی ذات پر کامل یقین کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگیں صحت کی، محتاجی سے حفاظت کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی ظاہری، باطنی، روحانی، جسمانی بیماری سے محفوظ رکھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ بار بار حج بیت اللہ کی سعادت عطا فرمائے، بار بار مدینہ پاک کی با ادب حاضری نصیب فرمائے۔ تو اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اس ویڈیو میں کوئی ایسی لغزش ہو گئی ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ضرور معاف فرمائے۔ آخر میں محبت کا پیغام، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔